الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت ليتمم مكارم الأخلاق أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا قابل احترام صدر جلسہ معزز علماء کرام سامعین کرام اور پردہ نشین خواتین اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم اور اس کی مہربانی اس نے ہمیں یہاں اپنی طرف حق کی نسبت کرتے ہوئے حق کے لیے جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے کہنے کو سننے کو جمع ہونے کو قبول فرمائے دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے منتظمین جلسہ نے گھنٹہ سوا گھنٹے کا وقت بتایا کہ اس کے اندر ہی بات ختم کر دی جائے دعا فرمائیں اللہ تبارک تعالیٰ وقت مقررہ میں عنوان کا حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں حضرات جب بات کہی جاتی ہے حق کی اور باطل کی تو اسلام کے اندر اس قسم کی کوئی بات نہیں ہوتی کیونکہ اسلام سراپا حق ہے اس میں کہیں شک کی کوئی گنجائش نہیں شبہ کی کوئی گنجائش نہیں اور باطل ہونے کا کوئی ڈر نہیں کوئی خوف نہیں قرآن شریف نے بھی صاف کہہ دیا وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجیے حق آ گیا اور باطل مٹ گیا اور باطل تو مٹنے ہی کے لیے ہے جیسے چار امام ہیں امام مالک امام شافعی امام احمد اور امام ابو حنیفہ رحمہم اللہ تعالی ایسے کوئی
اسلام کے اندر دو تقسیم نہیں کہ ایک حق ہو اور ایک باطل ہو. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اسلام کے مقابلے میں حق کے نام پر اگر کوئی چیز لائے گا اور دین سمجھ کر کوئی عمل کرے گا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. اللہ کہتے ہیں ہم اس کو قبول نہیں کرتے. یہاں اسلام کے مقابلے میں آنے والے مذاہب عیسائیت یہودیت نصرانیت کفر شرک بت پرستی آج ہمیں ان سے بحث نہیں کرنا ہے بلکہ حق اور باطل کی جنگ سے مراد اور لڑائی سے مراد اسلام کے نام لیوا حق کا نام لے کر اسلامی لباس پہن کر مسلمانوں کا حلیہ اپنا کر مسلمانوں کو دھوکہ دیتے ہیں. قرآن کریم اللہ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. لوگوں میں بہت سارے وہ ہیں جو کہتے ہیں آمنا باللہ ہم اللہ پر ایمان لائے رسول پر ایمان لائے آخرت پر ایمان لائے لیکن تم ان کے دھوکے میں نہ آ جانا کہ وہ مومن ہیں مسلمان ہیں تزیم کی مانا گلے میں ڈالے ہوئے ہیں بڑی پگڑی باندھے ہوئے ہیں تیر نظر آ رہے ہیں مرشد نظر آ رہے ہیں استاد دکھائی دے رہے ہیں خانقاہ چلا رہے ہیں چلا کشی کر رہے ہیں وما ہم بمؤمنین. اللہ نے کہا جسے ہم کہیں ایمان تو وہ ایمان ہے اور جسے ہم کہیں کفر تو وہ کفر ہے. کسوٹی قرآن شریف ہے اور کسوٹی حدیث پاک ہے. تو کچھ کہے اور میں کچھ کہوں اس سے کچھ نہیں ہوتا. اللہ نے آگے کہا یخادعون اللہ والذین آمنوا. یہ لوگ خود راہ راست سے ہٹے ہوئے ہیں ایمان سے ہٹے ہوئے ہیں اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں اور مومنوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. اللہ کہتے ہیں کیا یہ دھوکہ دیں گے مومنوں کو کیا دھوکہ دیں گے اللہ کو. وما یبغون الا انفسهم وما یشعرون. یہ تو اپنی ذاتوں کا کھلواڑا کر رہے ہیں اپنے آپ سے دھوکے کا معاملہ کر رہے ہیں. یا حق اور باطل کی بات اگر کہی جائے اسلام سے ٹکر لینے والی طاقتیں جسے آج امریکہ ٹکر لے رہا ہے جب وہ عنوان آئے گا تو وہ بات کرے گی کہ عراق میں کیا کر رہا ہے طالبان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے افغانستان کے اندر کیا کر رہا ہے ہندوستان کے اندر اسرائیل ایجنٹوں کو بھیج کر. عنوان وہ نہیں عنوان یہ ہے حق کا نام لے کر اسلام کا جھنڈا لے کر ابا اور قبا لے کر حوامی لے کر دستار لے کر قبرے لے کر عرس لے کر قوالی لے کر مزارات لے کر ولایت کا نام لے کر اولیاء اللہ اور بزرگوں کا نام لے کر حق کا لبادہ پہن کر اس طریقے سے مسلمانوں کے درمیان باطل کے بوجھ بوئے جا رہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کو شروع ہی سے امتحان اور آزمائش سے دو چار کیا ہے. مکہ مکرمہ میں آپ دیکھیں نماز پڑھنا کوئی آسان کام نہیں. اللہ کے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کو مکہ مکرمہ کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا اے مکہ پوری سرزمین میں تو مجھے سب سے زیادہ پسندیدہ ہے. تیرے لوگ نہ نکالتے تو قیامت ختم کے دم تک مکے کو چھوڑ کر نہ جاتا. اتنا ستایا اتنا ستایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہجرت کا حکم فرمایا. مدینہ منورہ میں منافقوں نے کتنا ناک میں دم کیا یہودیوں نے نصارا نے عیسائیوں نے کتنی تکلیفیں دی. جنگ احد جو لڑی گئی کیا کاروبار کے لیے بزنس کے لیے. جنگ بدر کا جو مالکہ پیش آیا کون سے کارخانے کے لیے. غزوہ خندق جو پیش آیا آخر کس ملک کو اپنے کنٹرول میں لینے کے لیے. سب یہ جو دشمن طاقتیں اتنی اسلام پر حملہ آور تھی مسلمانوں کو جب سے آپ دیکھیں اسلام جب سے دنیا میں آیا ہے حضرت سیدنا آدم علیہ نبی جنا علیہ السلام کے دور مبارک سے اسلام آ گیا. وہیں پر حابیل پیدا ہو گیا حابیل کے مقابلے میں شیطانیت کا ننگ ناچ ناچنے کے لیے. موسیٰ علیہ السلام آئے فرعون آ گیا
حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے اس زمانے میں نمرود تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسیلمہ کذاب، نبوت اور رسالت کے مسئلے کو لے کر آقا کی حیات ابھی باقی، ابھی آپ نے پردہ نہیں فرمایا، آپ کے سامنے پیش کی کہ نبوت اور رسالت کو آدھا آدھا کر لیں گے، جھوٹا نبی اور جھوٹا رسول پیدا ہو گیا، یہ امت حالات سے دو چار ہوتی رہی ہے، کتنوں سے دو چار ہوتی رہی ہے، حالات آتے رہے ہیں، کبھی جھوٹا نبی پیدا ہو گیا، کبھی جھوٹا ولی پیدا ہو گیا، کبھی جھوٹی حدیثیں گھڑی گئی، کبھی جھوٹا قرآن گھڑا گیا۔ ابھی اس وقت انٹرنیٹ کھول کر دیکھیں کہ تقریباً 20-22 ہزار ایسے ویب سائٹس ہیں کہ جن میں اسلام اور مسلمان قرآن اور حدیث کے خلاف زہر افزائی کی گئی ہے۔ ابھی اسرائیلیوں نے ایک سورت کو گڑھا ہے جو جن کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ سورت قرآن کریم کی سورت ہونی چاہیے، اور انہوں نے انٹرنیٹ میں اس کو داخل کیا ہے، اور مسلمانوں سے اپیل کی ہے بجائے 114 سورتوں کے آپ اس سورت کو ملا کر 115 سورتیں اپنی تراویح میں پڑھا کریں، اپنے قرآن شریف کے اندر شامل کر لیں، اور مجھے کوئی سال ثواب کرنا ہو اس سورت کو بھی پڑھ لیا کریں۔ ہر زمانے میں ہر علاقے میں الگ الگ قسم کے کتنے رونما ہوتے رہے ہیں، لیکن یہ مسلمانوں کا المیہ ہے کہ مسلمانوں کو غیروں سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس دور گزرنے کے بعد، خیر القرون کے چلے جانے کے بعد، غیروں سے زیادہ اپنوں سے حالات بنے اور ان حالات کو نمٹنا پڑا۔ غلام احمد قادیانی یہ اپنوں ہی میں پیدا ہو گیا، احمد رضا یہ کوئی انگریز کی اولاد نہیں تھا، اپنوں میں پیدا ہو گئے۔ آپ یہاں سے لے کر 600 سال کچھ تک پہلوں تک آپ چلے جائیں، جتنے بڑے بڑے کتنے رونما ہوئے، یہ کتنے اپنوں کے جنم دیے ہوئے تھے۔ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کو ختم کرنے والے اور جامع شہادت نوش کرانے والے، سازش میں شامل ہونے والے کون تھے؟ ہندوستان کے اندر حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب رحمت اللہ علیہ نے اکابر قارنون دیوبند، حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی نور اللہ مرکز ہو، حضرت مولانا شیخ الہند رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ، اور ایک بہت بڑا اکابرین کا طبقہ ہندوستان کے اندر انگریزوں کی حکومت کو ناجائز شب قرار دیا۔ ہمارے ہی مسلمانوں نے ایک طبقہ بڑے علموں کا اٹھا اور اس کے بعد اس نے یہ کہا، نہیں ہندوستان نے انگریزوں کی حکومت اسلامی حکومت کے مطابق ہے اور ان سے جہاد کرنا حرام ہے، انہوں نے فتوا دیا۔ یہاں فتوا کی جہاد کرنا ضروری، ہندوستان دار الحرب بن چکا ہے اور مسلمانوں پر فرض جہاد واجب ہو چکا ہے، کون اٹھا فتوا دینے والا؟ یہی تھے اپنے لوگوں میں سے۔ آج کل پورے ہندوستان کے اندر ایک عمومی قسم کا جو کتنا اٹھا ہوا ہے، یہ کتنا یہ ہے کہ تبلیغی جماعت اور علماء دیوبند سے جو متعلقہ جماعتیں ہیں اور ان سے وابستہ جو مسلمانوں کی تحریکیں ہیں، ان پر الزام لگایا جا رہا ہے یہ لوگ بزرگوں کو مانتے نہیں، یہ لوگ بزرگوں کی بزرگی کو تسلیم نہیں کرتے، ہم بزرگوں کو ماننے والے ہیں، اب بزرگوں کے ماننے کے نام پر مزاروں کے پاس عرس منعقد کیا جاتا ہے، سگڑوں کا ناچ رکھا جاتا ہے، رنڈیوں کا ناچ رکھا جاتا ہے، قوالی رکھی جاتی ہے، اور پھر اللہ کے گھر کی مزار کے قریب جو اللہ کا گھر ہے مسجد ہے، اس کی حرمت کو پامال کیا جاتا ہے، اس مزار کے قریب اور جو مزارات ہیں قبرستان، وہاں پر پیشاب کیا جاتا ہے، پاخانہ کیا جاتا ہے، بدکاری کی جاتی ہے، اور محبت کے نغمے گائے جاتے ہیں، قوالی گائی جاتی ہے، اور اگر کوئی کہے کہ صاحب پیرانے پیر کا نام لے کر آپ توہین کر رہے ہیں، آپ بزرگوں کا نام لے کر عرس کر آپ قبروں کی توہین کر رہے ہیں، ارے یہ وہابی آ گیا، یہ پتھر کا ٹھیکرا آ گیا، یہ بزرگوں کو نہیں مانتے، ان کے دلوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، ان کے آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، ان کے عقلوں کے اندر مٹی پڑی ہوئی ہے، اور پھر سازش یہ رکھتے ہیں کہ جب ان کے میلاد کے بیانات ہوتے ہیں، عرس میں علماء کے بیانات اور تقریریں ہوا کرتی ہیں، اپنے لوگوں کو کہتے ہیں خبردار اپنے گھر میں کتے اور سور کو باندھ لینا، لیکن کسی وہاوڑے کی تقریر نہ سننا، کیوں؟ بانٹا کچھ جائے گا، عرس کا پوسٹ مارٹم ہو جائے گا، قوالی کا پوسٹ مارٹم ہو جائے گا،
ولایت کے نام پر، خانخواہ کے نام پر، خبر کے بچی کے پٹے پر جو کاروبار ہو رہا ہے افیم کا، گانجے کا اور نسل کی چیزوں کا، وہ بھانڈا پھٹ جائے گا. کہتے ہاتھ ملاؤ، ہاتھ دھو لو، مسجدوں میں بورڈ لگا دو کہ یہ جماعتیں نہ آئیں، آ کر چلی جائیں تو ان مسجدوں کو دھوئے ڈالو، حق کے قریب جانے نہیں دیتے. آپ فضائل اعمال حضرت مولانا شیخ الحدیث زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ پورے ہندوستان کے اندر، پورے عالم کے اندر یہ جماعت ڈھلورا پیٹ رہی ہے کہ اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی رہی ہے، حدیثوں کے خلاف، قرآن کے خلاف باتیں کہیں کی گئی کہیں گئی ہیں. فضائل اعمال کھول کر دیکھے، بزرگان دین کے جتنے واقعات کو ان سطروں میں جمع کیا گیا، ان افواج میں جمع کیا گیا، پورے عالم میں اس کی مثال آپ کو نہیں ملتی. اب کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ بزرگوں کو نہیں مانتے، اگر کوئی آدمی فضائل اعمال کھول لے صفحے میں، ہر چپتے چپتے میں نماز کی بات ہو، روزے کی بات ہو، قرآن کی بات ہو، درود کی بات ہو، حج کا باب ہو، کون سا باب ہے جس میں سینکڑوں بزرگوں کے واقعات کو حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نقل نہیں فرمایا؟ اب کہتے ہیں مت پڑھو، وضو ٹوٹ جائے گا، کافر ہو جاؤ گے، ایمان سے تم نکل جاؤ گے. حضرت نے جتنا بزرگوں کے واقعات کو بیان کیا، ایک کتاب پوری زندگی میں وہ نہ کر بتا دے کہ انہوں نے کوئی کتاب کتنی مختصر، اتنے ضرور کو جمع کر دیا گیا ہو، اتنی آیتوں کو جمع کر دیا گیا ہو، اتنے حدیثوں کو جمع کر دیا گیا ہو، اتنے بزرگوں کے واقعات کو جمع کر دیا گیا ہو. قیامت تک بغیر اعمال کے مقابلے میں ایسی مثال نہیں لا سکتے. دنیا کے اندر سب سے زیادہ کثرت سے جس کتاب کو پڑھا جاتا ہے وہ اللہ کا قرآن ہے، اور دوسرے نمبر پر جس کتاب کو پڑھا جاتا ہے وہ حدیث شریف ہے. اور یقین رکھیں کہ ان دو نمبر آپ کے بعد اگر پوری دنیا میں کثرت سے اگر کسی کتاب کو پڑھا جا رہا ہے، حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تصدیق کرتا فضائل اعمال ہے. لیکن ہے انرجی، کہتے ہیں کہ مت جاؤ ان کے ساتھ، مت پڑھو اس کتاب کو، نہ لگاؤ اس کتاب کو ہاتھ، ورنہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے. باتیں کہہ کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. اور مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ جنت مفت میں پانا چاہتا ہے. آپ کہیں گے لوگ بےخوب ہیں جو اتحاد پر بیعت کرتے، کتنے انجینئر ہیں، کتنے ڈاکٹر ہیں، کتنے سائنسدان ہیں، کتنے کروڑ پتی، ارب پتی، خرب پتی منسٹر ہیں جو ان کے خانخواہوں میں چکر لگاتے. یہ بیوقوف ہے، سائنسدان بیوقوف ہوتا ہے، جج بیوقوف ہوتا ہے، لائر بیوقوف ہوتا ہے. میں آپ کو ایک پتے کی بات بتاؤں، جب اللہ تبارک تعالیٰ نے شیطان کو دنیا میں مردود اور ملعون قرار دے کر بھیج دیا، شیطان نے بھی قسم کھائی اس انسان کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے، پروردگار عالم میرے گلے میں لعنت کا طوق ڈالا گیا، قیامت تک ان کی نسلوں کو میں معاف نہیں کروں گا، میں گمراہ کروں گا، میں راہ راست سے ہٹاؤں گا، میں نداد میں مبتلا کروں گا، میں خرافات کے اندر مبتلا کروں گا. تو لہذا شیطان انسان کو سستی جنت دینا چاہتا ہے. نماز نہ پڑھو، داڑیاں مڑاؤ، سود کھاؤ، رشوت کھاؤ، حرام کا کھاؤ، حلال کا کھاؤ، گھر میں ننگا ناچ رکھو، تیر و مرشد کو سال میں ایک مرتبہ وظیفہ دے دو، جاری شریف کر دو، باری شریف کر دو، جھنڈا ہریا لہرا دو، اور ایک مرتبہ مزار پر چادر پھیر دو اور طواف کر دو، نذرانے بھیج دو، تو تمہیں بیٹھے بچائے پیر کا دامن مل گیا. اور خبر میں پوچھے کون تیرا رب ہے، کون تیرا رسول ہے، کون سا تیرا دین ہے، کہ جواب میں کہہ دے گا میں پیرانے پیر کا ماننے والا. سچی جنت کا دھوکا دیا شیطان نے. اور دوسری بات ہے کہ قرآن کریم سے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وهم عن الآخرۃ هم غافلون. دیکھو دنیا کا علم اور چیز ہے، آخرت کا علم اور چیز ہے. ایک سائنٹسٹ جو چاند پر جا کر اترتا ہے، وہاں کی فوٹوز لیتا ہے، مریخ پر جاتا ہے، اٹارک پر جاتا ہے، ناسا کے اندر بیٹھ کر سائنس اور ٹیکنالوجی کی مہارت کو حاصل کرتا ہے، لاکھوں کلومیٹر فاصلے پر جانے والے سیارے اور جو ہے
وہ راکٹ کو یہاں سے ریموٹ سے کنٹرول کرتا ہے. یقیناً دنیا کا علم ہے, لیکن دنیا کا علم کوئی ضمانت نہیں کہ قبر کی یاد اس کو تازہ کرا دے, آخرت کی یاد اس میں پیدا ہو جائے, خدا کا ذکر پیدا ہو جائے, نبی سے رشتہ پیدا ہو جائے. اس لیے کہ قرآن کہتا ہے یا نمونہ باہرم من الحیات الدنیا, وہ دنیا کے ساحل علم کو جانتے ہیں, وہ عن الآخرت ہم غافلون, آخرت کے علم سے وہ غافل ہیں. میرے بھائی, دنیا کے اندر اگر کوئی لائے بن جائے, فلاسفر بن جائے, جج بن جائے, پروفیسر بن جائے, بڑا تحقیق بن جائے, کوئی ضروری نہیں کہ اس کو وضو کے پڑھائے آ جائے, کوئی ضروری نہیں کہ اسے غسل آ جائے. گھمنڈ نہ کرو, تکبر نہ کرو کہ ہمارے پاس امریکہ کی ڈگری ہے, ہمارے پاس رشیا کی ڈگری ہے. مولوی پھٹے پرانے کپڑوں میں سائیکل مارتا ہوا جاتا ہے, قانون کی کار ہمارے پاس ہے. اللہ کی نگاہ میں اللہ کہتے ہیں تو اور سوار دونوں برابر ہیں, سوار اور سرجن دونوں برابر ہیں. سرجن انسان کا چمڑا پیتا ہے, سوار چپل پیتا ہے, اس کو بھی وضو کے پڑھائے اس کا علم نہیں, نماز کے بارے میں معلوم نہیں, آخرت کے بارے میں معلوم نہیں. سرجن کو بھی معلوم ہے وہ روپیہ زیادہ کماتا ہے, وہ روپیہ کم کماتا ہے, یہ دوسری بات ہے. اس کی ویلو ہے, اس کی ویلو نہیں دوسری بات ہے, لیکن اس بات میں دونوں منترف ہیں. وہ ہماری آخرت ہم غافل, آخرت کے علم سے وہ غافل ہیں. تو آخرت کے علم سے ایک تو غافل, اور دوسرا فقط کی جنت, مفت کی جنت بغیر محنت کی, تہجد کی ضرورت ہے. یہ گناہ کیا, کسی کو بلاؤ نماز کے لیے, کسی قبر کے پجاری کو, مزار کی خواب چاٹنے والے کو, ارے تو گناہ کیا ہوگا, تو یا نماز کو میں اس نے داڑھی بنایا, اس نے غسل نہیں کیا, اس نے زنا کیا, اس نے عقیم استعمال کیا, اس نے گانجا استعمال کیا, اس نے وہ قبرستان کہ جسے دیکھ کر اچھے اچھوں سے دل دہل جاتے ہیں. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ ایک جنازے میں تشریف لے جا رہے تھے, اور حضرت کو دیکھ کر حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ سفر میں تھے. حضرت کے کسی نے کہا, حضرت آپ دارالعلوم دیوبند میں حدیث پڑھاتے ہیں؟ حضرت مولانا شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, ہاں ہاں میں پڑھاتا ہوں. تو فوراً کہنے لگا, حضرت کوئی حدیث سنائے. حضرت نے اس وقت جواب دیا کہ نائی کہتے ہیں وہ حجام کو, فرمانے لگے نائی کو دیکھ کر حجامت کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. کم وقت تو یہ کوئی حدیث سننے کا موقع ہے, آؤ حدیث سننا دارالعلوم میں آؤ, اور حدیث سننا مجلس میں آؤ, خانقاہ کے اندر آؤ. تو اس طریقے سے یادیں جو ہے تازہ ہو جاتی ہیں. سامنے والے کو دیکھ کر, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کو دیکھ کر یا تازہ ہو گئی, یا اپنے زمانے کے پیر و مرشد ہیں, اللہ کے ولی ہیں, اور بڑے بزرگ ہیں, اور اپنے زمانے کے قطب اور افغان نے ان کا چنا ہے. کہنے لگے حضرت کوئی نصیحت تو کیجیے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, جنازہ جو جا رہا ہے اس سے بڑھ کر بھی کوئی عبرت کا سامان ہو سکتا ہے؟ تیرا کلیجہ جنازے کو دیکھ کر نہ پہلے تیرا دل موم نہ ہو, تیرے دل کے اندر رشتہ جو پیدا نہ ہو, تو پھر موت کی خبر کے بعد جنازے کو دیکھنے کے بعد اور کوئی نصیحت نہیں ہو سکتی. اللہ کے حبیب پاس آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها. اے لوگو, میں نے تم کو قبروں کی زیارت سے منع کر دیا تھا. وہ ابتدائی زمانہ تھا, شرک کے آثار تھے, بت پرستی کے آثار تھے, بت کے سامنے, یسوع کے سامنے, غیروں کے سامنے سر جھکانے والے کہیں اپنے آبا و اجداد کے قبروں کے سامنے سر نہ جھکا دے. اس لیے آپ نے فرمایا, کل تو نہیں تو کم ان زیارت القبور, میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا. تو دور ہوا, اب آثار شرک کے ختم ہو چکے, کفر کے آثار مٹ چکے, مکہ مدینہ پاک ہو چکا کفر کے جراثیم سے, شرک کے جراثیم سے. تو دور ہوا, آپ زیارت کرو, جو قبروں کی زیارت کرو, عرس لگانے کے لیے, میلا لگانے کے لیے, قوالی کی محفل سجانے کے لیے. ارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت مسئلہ پوچھنے آتی ہے, اور زبان سے مسئلہ پوچھنے کے بجائے ایک چٹھی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتی ہے. تو آقا فرماتے ہیں, بیٹی میری, بہن میری, اپنے انگوٹھوں پر مہندی لگا لینا, اس لیے کہ یہ مہندی پردہ کرے گی تیرے جسم کی سفیدی کے لیے. آقا سے بڑھ کر کوئی پیر و مرشد, آقا سے بڑھ کر کوئی ولی, آقا سے بڑھ کر کوئی کتب, آقا سے بڑھ کر کوئی افضال, دنیا میں جتنے ولایت کے رشتے, بزرگی کے رشتے, جتنے ایمان کے رشتے, سب کا سر چشمہ ہے آقا. اور جس کا سر چشمہ آقا سے نہ ملے,
اللہ کی قسم وہ شیطان کا پیر و مرشد تو ہو سکتا ہے، شیطان کا خلیفہ تو ہو سکتا ہے، نبی کا جانشین خدا کی قسم نہیں ہو سکتا. آقا کہے بیٹی مہندی لگا لینا، ناخن کی سفیدی کی وجہ سے میری بے پرگتی نہ ہو جائے. آج ولایت کے نام پر قوالوں کو بلایا جاتا ہے، قوال کو بلایا جاتا ہے اور پھر دونوں کی تصویریں اشتہار کے اندر دی جاتی ہیں، اس کے موقع پر قوالی بھی رکھی جائے گی. اب وہ رنگین نما عورت بے پردہ اشتیا قوالی بزرگوں کے مزار کے سامنے کون سی شرافت برداشت کرتی ہے؟ بھیڑ اور چمار کی بیٹی بھی عشق اور محبت کو برداشت نہیں کرتی، ماں باپ کے سامنے بھیڑ اور چمار کی بیٹی سے آنکھ لڑائے شرافت والا بھیڑ اور چمار بھی اس کو برداشت نہیں کرتا. بزرگوں کی توہین تم نے کی ہے کہ بزرگوں کے مزاروں کے سامنے اس کی قوالی کا اور رنگوں کے ناچ کو تم نے رکھوایا، اور کہتے ہیں کہ یہ وہاں بڑے تبلیغی ہیں، دیوبندی ہیں، یہ بزرگوں کو نہیں مانتے. مردے کا احترام نہیں، احترام نہیں. ایسے ایسے جملے حکیموں کے پاس کیا فالودہ ہوگا، حکیموں کے پاس کیا معجون ہوگا، حکیموں کے پاس کیا حلوہ ہوگا نامردی کو دور کرنے کا. چلے جائے کوئی نامرد اور ہجرا ان عورتوں میں قوالی میں، اچھا اچھا نامردانی جو ہے مردوانہ بن جائے اور صحبت اتنی بھڑکے کہ قبرستان کے حدود سے تجاوز نہ کرے، اور وہی وہ قبرستان جنہیں دیکھ کر آقا نے فرمایا فإنها تذکر الآخرة، کہ جن قبروں کو دیکھ کر آخرت کی یاد تازہ ہو جائے گی. کیوں؟ ان قبروں کے پاس گنا ہو رہا ہے، ان قبروں کے پاس بدکاری ہو رہی ہے، ان قبروں کے پاس ناچ گانا ہو رہا ہے. ولایت کے نام پر میرے بھائی ایمان پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، ولایت کے نام پر، بزرگی کے نام پر، اولیاء اللہ کے نام پر مسلمانوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو راہ راست سے ہٹایا جا رہا ہے. اور نام کس کا؟ ولیوں کا، بزرگوں کا، پیرانے پیر کا. لوگ سچی جنت چاہتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب ایک مرتبہ بیعت کر لو، سالانہ کچھ وظیفہ دے دو، سوا روپیہ، دو روپیہ، جس گت کا جو فقیر پیر و مرشد ہوگا اسی کے حساب سے وظیفہ، سوا روپے سے سوا ہزار تک. اب وہ لے کہے کہ صاحب تمہاری نمازیں میں پڑھ لوں گا، تمہارے روزے میں رکھ لوں گا اور تمہارے دین کو میں اپنا لوں گا، جاؤ کلم کلا گنا کرو، لڑکیوں کو رنڈیا بناؤ، عورتوں کو فاہشہ بناؤ، بدکار بناؤ، نمازیں نہ پڑھو، شہروں کو زیر و چماروں کی طرح بناؤ، میں جو ہوں گا قبر میں میں ساتھ دوں گا. ذرا عقل سے کام لو. اللہ نے ہمیں کتا نہیں بنایا نا، اللہ نے ہمیں سور نہیں بنایا، اللہ نے ہمیں گدھا نہیں بنایا، اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا. جنگل کے بڑے بڑے درندے، جنگل کے بڑے بڑے جانور انسانوں سے لاکھوں درجے زیادہ طاقتور. سرکس میں دیکھیں آپ جا کر دیکھیں، بڑے بڑے زو ہیں، انسانوں کے اشاروں پر اٹھتے ہیں، انسانوں کے اشاروں پر بیٹھتے ہیں. اللہ نے عقل لی، اللہ نے سمجھ لی. ہم شیروں کو اپنے قبضے میں کریں، ہاتھیوں کو اشاروں پر نچائیں، بڑے بڑے وہ درندے ایک لکمے میں ہمیں چوالے اور پیٹ کے اندر ہضم کر ڈالیں، ہمارے ایک اشارے پر نچ رہے ہیں. اللہ کے بندو ایک مثال پوری دنیا کے اندر بتاؤ کہ اگر کوئی مرید مرا ہو، اگر کوئی مرید مرا ہو جو پیر و مرشد یوں کہتا ہے کہ قبر میں میں تیرے ساتھ دوں گا، پیر و مرشد کے سامنے مرید مرتا نہیں، مرتا مرتا ہے، ایک مرا، دو مرا، تین مرا، دس مرے، سو مرے، مرتے نہیں مرتے. ایک مثال پورے عالم کے اندر، پوری دنیا کے اندر بتاؤ کہ مرید مر گیا اور پیر و مرشد ایک رات کے لیے اس کی قبر سے چلا گیا. میں بولوں گا عقل سے کام لو، سمجھ سے کام لو. مر گیا مرید اور یہاں اپنی بیگم کے ساتھ، اپنی محبوبہ کے ساتھ اور کسی مریدن عورت کے ساتھ عیش کر رہا ہے، کہہ رہا ہے طلاق دے دے ورنہ میں تجھ پر جو ہے جنت کو حرام کر دوں گا. جہاں کسی مریدن کو دیتا کہ وہ خوبصورت دو چیزہ ہے، حسینہ لڑکی ہے، کہہ دیا اس کو رد کر دے اور فوراً اپنی نکاح میں لا لیا اور کہنے لگا جب چار سے زائد ہو گئی لڑکیاں اور عورتیں اپنے خانقاہ میں، لوگ انگلیاں اٹھانے لگے اور کہنے لگے ارے مسلمان کے لیے چار سے زائد حرام ہے، تو جواب دیتا ہے نہیں نہیں یہ مریدن عورتیں ہیں، مریدن عورتوں نے پیر و مرشد نے بیٹی کا رشتہ ہوا کرتا ہے، باپ بیٹی کے رشتے پر داغ لگاتا ہے، قسمت کو لوٹتا ہے، آبرو کو لوٹتا ہے. میرے بھائی اللہ کے حبیب پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری دنیا میں بریلی ہو،
قبر پرست ہو، قبر کا مجاور ہو، خلیفہ ہو، پیر ہو، مرشد ہو، دیوبندی ہو، تبلیغی ہو، اسلامی ہو، مسجد کا رکھنے والا ہو، مغرب کا رہنے والا ہو، شمال کا، جنوب کا، عرب کا، عجم کا، مکے کا، مدینے کا، ایک بات پر دنیا کے پورے مسلمان متفق ہیں، وسیلت النسائی اہل الجنت فاطمہ کے جنت میں عورتوں کے سردار حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا ہیں۔ سب کا ایمان ہے، سب کو یقین ہے، میرے بھائی وہ پیر کے پاس جنت کی کون سی نقلی چابی مل گئی، جنت کا کون سا نقلی درجہ مل گیا، یا نمرود کی جنت مل گئی جو یوں کہتا ہے اپنے مریدوں کو کہ تیری نماز میں پڑھ لوں گا، تیرے روزے میں رکھ لوں گا، قبر میں بیرا پار میں کرا دوں گا، آخرت میں تجھے جنت دلوا دوں گا۔ میرے بھائی آپ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اتنا اونچا کہ جنتی عورتوں کے سردار، اتنا اونچا آپ کے بیٹے حضرت حسن اور حضرت حسین جنتی نوجوانوں کے سردار، سیدہ شباب اہل الجنت الحسن والحسین اور حضرت سید علی کرم اللہ وجہ آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد مبارک، صحابی کے ساتھ رضی اللہ عنہ کا نفس، لیکن سیدنا علی کے ساتھ کرم اللہ وجہ، اس لیے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ بچپن سے لے کر موت تک کسی بت کے منہ کو نہیں دھوکا دیتا تھا، اس لیے کبھی شرک نہیں کیا تھا، کبھی بت پرستی نہیں کی تھی۔ ایسے کی بیوی اور حضرات حسنین کی والدہ اور جنتی عورتوں کی سردار، اٹھا کر دیکھ لو حدیث کی کتاب، ارے کون سے پیر میں اتنی طاقت ہے، کون سے مرشد میں اتنی ہمت ہے۔ میرے بھائی اللہ کا واسطہ، اللہ کے نبی کا واسطہ، بزرگوں کی گزرگی کا واسطہ، اور تیرے انسان ہونے کا واسطہ، اور تیرے حلالی ہونے کا واسطہ، ایک مرتبہ سوچ سے کام لے، عقل سے کام لے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا انتقال ہو گیا، دنیا سے آنکھ پردہ فرما گئی، نبی سے جو محبت کرے، نبی کی آن سے محبت ضروری، نبی کی اولاد سے محبت ضروری، نبی کے شہر سے محبت ضروری، نبی کی خاک سے، نبی کی سرزمین کی خاک سے محبت ضروری، وہاں کے آب و ہوا سے محبت ضروری۔ ارے محبت محبت کہہ کر گیارہویں پر کے نام پر ڈاکہ ڈالا تو نے ہے، بارہویں کے نام پر ڈاکہ تو نے ڈالا ہے، چھٹی شریف کے نام پر ڈاکہ تو نے ڈالا ہے، حرم کے نام پر ڈاکہ تو نے ڈالا ہے، عرف کے نام پر ڈاکہ تو نے ڈالا ہے، قبالی کے نام پر محبت کا علم بلند کر کر ڈاکہ تو نے ڈالا ہے۔ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مدینہ میں مسجد نبوی کے اندر روضہ مطہرہ کے قریب بیٹھ کر اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کا 17 سال تک حدیثوں کا درس دیا، اور جب ہندوستان کے اندر آ گئے، آپ کے پاس کوئی بیمار آتا، آپ کے پاس کوئی جو ہے پیشنٹ آتا، حضرت دم کر دیجئے، حضرت پھوٹ دیجئے، حضرت کوئی دوا دے دیجئے، حضرت کوئی آپ جو ہے سپوٹ دے دیجئے، حضرت ایک سوئی کے ناکے کے برابر کوئی چیز ہوا کرتے تھے، اس کو پنیا میں بند کر کر حضرت دے دیا کرتے تھے۔ اور کتنا بڑا مریض، کینسر کا مریض کیوں نہ ہو، ٹائیفائڈ اور ملیریا کا مریض کیوں نہ ہو، اور وہ مرض جسے ڈاکٹروں نے کہہ دیا کہ ہم اس کا علاج نہیں کرتے، اور جس سے عزیفہ اور حکما آج آ چکے تھے، ارے اس کا حق ادا کیا میرے حسین احمد مدنی نے، محبت کا حق ادا کیا رشید احمد گنگوہی نے، اس کو محبت کا حق ادا کیا حضرت قاسم النانوتوی نے۔ اگر یہ محبت نہ کرنے والے ہو، اللہ کی قسم قیامت تک کوئی محبت کرنے والا نہ ملے گا۔ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ سے موت کی جب تکرار شروع ہوئی، موت کی کیفیات شروع ہوئی، آپ کے شاگردوں نے، آپ کے مریدوں نے ہمت کرتے ہوئے حضرت سے پوچھا، حضرت ایک رات رات ہی رہ گیا، کہیں رات آپ کے ساتھ جو ہے قبر میں کفن نہ ہو جائے، آپ کے سینے کے ساتھ نہ چلا جائے، بدلا لیے وہ کیا خاص تھی، وہ کیا کاٹی کی باتی جسے آپ دیا کرتے تھے۔ بڑے بڑے مریض شفا یاب ہو جایا کرتے تھے، اور بڑے بڑے مریض ان کی مرادیں اور ان کے مطلوبات پورے ہو جایا کرتے تھے۔ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اور کیمیکل دکان کا کوئی جو ہے کیمیکل نہیں تھا، اور کوئی دوائی نہیں تھی، اور کوئی اس کے اندر فارمولا نہیں تھا، کوئی سپوک نہیں تھا۔ حضرت فرماتے ہیں کہ جب مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ سے حج کر کے عمرہ کر کے لوگ آتے، اور مجھے ان کے گھروں کا پتہ لگتا کہ کون سے گھر میں کون حاجی آیا ہے، کون عمرہ کر کے آیا ہے، یہ لوگ کھجوروں کو کھا کر بیجوں کو پھینک دیا کرتے تھے۔ میرا یقین تھا حسین احمد مدنی کا کہ محمد
صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کے کھجوروں کی بیج میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے چھپا رکھا ہے. میں اس کو بھگتا کرتا, سپوت کرتا, ایک ایک چیز مریض کو دے دیتا. میری زندگی کا تجربہ کہ اس مریض کو اللہ تبارک تعالیٰ شفا دے دیتے. اللہ کے نبی سے محبت اور پھر اس کے شہر سے محبت نہیں, یہ محبت کی علامت نہیں. آج کون کہہ رہا ہے کہ سعودی حرامی ہے؟ آج کون کہہ رہا ہے مکے کے امام کے پیچھے نماز جائز نہیں؟ آج کون کہہ رہا ہے مدینے والوں کے پیچھے نماز جائز نہیں؟ دنیا کے لاکھوں لاکھوں حجاج اور دائین حرم میں نماز پڑھتے ہیں. وہ کون سا منحوس طبقہ ہے؟ وہ کون سے مردود اور ملعون لوگ ہیں جو مکے کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے؟ میرے بھائی, اللہ کے نبی سے محبت, کعبے سے بھی محبت, نبی کے شہر سے محبت, نبی کے شہر میں چلنے والی ہواؤں سے محبت. ارے تو نے کیا قدر جانی, تجھے لیلا مجنو کے افسانے معلوم ہیں, تجھے شیریں فرحات کے افسانے معلوم ہیں. ایک نمبر کا چورو کا غلام ہے اور چورو کے غلامی میں ایسے مبتلا ہوا کہ شریعت کی قربانی دے دی, قرآن کی قربانی دے دی, حدیث کی قربانی دے دی, سنتوں کے جنازے نکال دیے چورو کی فرما برداری کرتے کرتے. اور چورو کے غلام, نبی کی محبت کیا ہوتی ہے؟ نبی کا عشق کیا ہوتا ہے؟ نبی سے تعلق کیا ہوتا ہے؟ یہ پوچھ رکھی رحمت گنگوہی رحمت اللہ علیہ کو کہ آپ کے پاس اگر کوئی رومان لاتا مکے سے اور مدینے سے, ہفتے واپسی کے بعد آپ سینے سے لگاتے, آپ اپنے چہرے کو لگاتے, اپنے جسم پر ملتے, کپڑا نکال کر اندر کی طرف اپنے جسم کو لگاتے. کسی نے کہا حضرت کا دباؤ کٹ گیا ہے. بزرگوں کی باتوں کو دیکھ کر اور تاڑی بنانے والے, سود کی لانت میں مرمت ہونے والے, رشوت کے حرام لک میں اور جہنم کے تیز اور لہو کو پیٹ میں تعمیر کرنے والے, مجھے حق نہیں کہ کسی مولوی پر تو تبصرہ کرے, کسی امام کی طرف انگلی اٹھائے اور کسی پرہیزگار کی طرف تو تانا شکی کرے. تجھے حق نہیں, اپنے چہرے کو دیکھ لے نہار دیکھ. یہ بھیڑ چماروں کا چہرہ ہے یا صدیق کا چہرہ ہے یا فاروق کا چہرہ ہے؟ یہ مسلمانوں کا چہرہ ہے یا کافروں کا چہرہ ہے؟ اپنی قبر لے, اپنے پاجامے کو دیکھ, تخلے سے نیچے تیرا پاجامہ. اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ ان مردوں پر, مسلمانوں پر رحم و کرم کی نگاہ نہیں ڈالتے جنہوں نے اپنے پائجامے کو تخنے سے نیچے لٹکا رکھا ہے. تیرا لباس صحیح نہیں, تیری خطنہ صحیح نہیں, تیرا چہرہ صحیح نہیں. آ گیا علماء پر اعتراض کرنے کے لیے حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ کو. کسی نے کہا اوہ بڈھے کی عقل چکی آ گئی, یہ تو میڈ ان مکہ نہیں حضرت, یہ رومال مکے میں تھوڑی بنتا ہے, یہ رومال مدینے میں تھوڑی بنتا ہے. دیکھو دیکھو اس پر لکھا ہوا ہے میڈ ان چائنا. جو آپ جانی ماس لے آتے ہیں مکے سے مدینے سے, مکے مدینے کے تھوڑی ہیں, وہ تو ترکی میں بنے ہوئے ہیں. یہ رومال چائنا میں بنے ہوئے ہیں. الیکٹرانک ٹاور جاپان کا بنا ہوا ہے, چائنا کا بنا ہوا ہے. حضرت کہنے لگا اپنا شکیا دے میڈ ان چائنا کے مال کو بڑی محبت سے سینے سے لگا رہے. حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اللہ نے اتنی عقل اور اتنی سمجھ تو مجھے دے رکھی ہے میرے دوست میرے بھائی, لیکن بات اصل میں یہ ہے بنا تو ہے چائنا میں, مدینے کی ہوا اور مدینے کی خاک اس کو لگی ہوئی ہے. یہ ہے بزرگان دین, یہ اللہ والے, اللہ کے نبی سے محبت کا حق انہوں نے ادا کیا. ان کے چہروں کو دیکھ کر غیروں نے کلمہ پڑھا. جا کر دیکھ ان ملعونوں کو جو قبر کے مجاور ہیں, قبر کی مٹی کے سوداگر ہیں, امام فروش اور زمین فروش, زمین اور بدکار حبی اور گانجے کے استعمال کرنے والے چہروں کو دیکھ, ان کے چہروں کو دیکھ کر ان کے گھر والوں کا ایمان نہ جلے, ان کے چہروں کو دیکھ کر نماز کی یاد تازہ نہ ہو. پوچھ اللہ بان ورشا تکمیلی رحمت اللہ علیہ ہندوستان سے پاکستان ملتان جب گئے ہیں ایک تقریبی پروگرام کے لیے اور ملتان کے اندر جب اسٹیشن کے اندر اترے ہیں تو ٹکٹ کلیکٹر جو بابو تھا اس بابو کو جب ٹکٹ آپ نے دے کر دینا چاہا, میرے بزرگان دین یہ جو اللہ کے ولی ہیں ان کے چہروں پر وہ تاری وہ نورانی وہ روشنی وہ ایمان کی حرارت. ارے مجھے بتا دنیا میں کوئی پھول ایسا ہے جو اپنے حسن کو چھپائے گا؟ دنیا میں کوئی سورج ایسا بتا جو اپنی کرنوں کو چھپائے گا؟ کوئی چاند ایسا بتا جو اپنی چاندنی کو چھپائے گا؟ کوئی ستارہ ایسا بتا جو اپنی چمک کو چھپائے گا؟ کوئی خوشبو ایسی بتا جو اپنی فکر کو ایسا بتا جو اپنی خوشبو کو چھپائے گا؟ نبی کا عاشق کس پہ چھپے گا؟ ایمان کی حرارت سینے میں ہو چہرے میں اس کے انوار اور برسات ظاہر نہیں ہوں گے. ملتان کے گیٹ پر
ریلوے اسٹیشن کے گیٹ پر ٹکٹ حاصل کرنے والا بابو نے حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کو فرمایا, او ٹکٹ ٹرین کا بعد میں دینا, اپنے ہاتھ کو بڑھانا, جنت کا ٹکٹ دینا کہ محمد کا کلمہ پڑھوں گا اور جنت میں تیرے چہرے کو دیکھ کر راضی ہو جاؤں گا. یہ اللہ والے تھے جن کو چہروں کو دیکھ کر اخیار کلمہ طیبہ پڑھا کرتے تھے, جن کے چہروں کو دیکھ کر ایمان کی گواہی دیا کرتے تھے. یہ اللہ والے ہو سکتے, داڑھی بنانے والے, خشخشی داڑھی رکھنے والے, نمازوں کو چھوڑنے والے, قبروں کے پاس قبروں کی بے حرمتی کرنے والے, ولایت کے نام پر, بزرگی کے نام پر, علم کشی کے نام پر, چٹی شریف کے نام پر, جانی اور بارہویں کے نام پر ایمان پر ڈاکہ ڈالنے والا میرے بھائی مومن ہو سکتا ہے؟ ولی ہونا, بزرگ ہونا تو دور کی بات, مومن اور مسلمان بھی نہیں ہو سکتا. لوگ کیوں وجہ ہو رہے ہیں؟ اس لیے کہ اس نے کہہ دیا کہ صاحب وظیفہ دے دو, بیعت کر لو, بیل کے بھیجے میں خدا کا نور دکھا دیں گے, سب سے اللہ, بکرے کی آنکھ میں محمد کا جلوہ دکھا دیں گے, سب سے اللہ ہے عز و جل. یہ توہین نہیں ہے میرے بھائی, ایک جسان چیز ہین ہوتی ہے. آپ بیل کا بھیجا لے کر نماز پڑھیں گے, ہین آتی ہے آپ کو, آپ بکری کی آنکھ جیب میں رکھ کر کھیلا کریں گے, کہیں گے پتائی کو, قریش کو, پتاب کو, وہ خلافی قبر میں تیاگ کر کے دے, اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور دکھائی دے رہا ہے. وہ جسان بھیجا جسے آدمی ہاتھ میں رکھ کر چلنا برداشت نہیں کرتا, اللہ کی تجلیات دکھائی دے رہی ہے. مفت میں ملتی ہے جنت سے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک ہوا, انتقال ہوا. صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے اور آپ کے خاندان سے محبت کرنے والے, کتنی محبت نہیں ہوگی حضرات صحابہ کو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. انتقال ہوا تو ایسے رونے لگے جیسے ان کے ماؤں کے جنازے نکل گئے ہوں, ان کے گھروں سے لاشوں کے انبار نکل گئے ہو. حضرت فاطمہ رضی اللہ وسلم کی شاہد زادی تھی, ان کی جدائی کا صدمہ حضرت صحابہ اکرام کو ستا رہا تھا. قبر کے پاس گئے تو ایک صحابی کو رہا نہ گیا, قبر کا پیمانہ نبریز ہو گیا اور قبر کی طرف اشارہ کر کے ہیرے رو رو کر کہنے لگے, او قبر کیا تو جانتی ہے کہ تجھ میں کون مہمان بن کر آنے والا ہے؟ ذرا عزت کا معاملہ کرنا, ذرا نرمی کا معاملہ کرنا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگر کو کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقطۂ گزر ہے, نور نظر ہے, آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. آقا سفر میں جاتے, حضرت فاطمہ کے گھر میں جا کر ملاقات کر کے جاتے, سفر سے آتے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کر کے پھر آگے کی کاروائی کرتے. اتنی محبت, اتنی محبت. قبر رحم کا معاملہ کر, کرم کا معاملہ کر. اللہ تبارک تعالیٰ نے قبر کو زبان دے دی, کہنے لگے نبی سے محمد کے صحابہ ہو کر ایسی باتیں کرتے ہو شرم نہیں آتی؟ میں آنے والوں کے سلسلوں کو نہیں دیکھتی کہ کون کس کا بیٹا ہے, کون کس کی بیٹی ہے, کون کس کا مرید ہے, کون کس کا پیر و مرشد ہے, کون قادری ہے, کون چشتی ہے, کون نقشبندی ہے, کون سہروردی ہے. میں سلسلوں کو نہیں دیکھتی, تمہیں پتہ نہیں آنے والوں کے اعمال کو میں دیکھا کرتی ہوں. میرے بھائی قبر میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رعایت نہیں تھی, وہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقطۂ نظر ہے, نور نظر ہے, بلکہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر کے گوشے ہیں اور جنتی عورتوں کی سردار ہیں. یہ کہہ دیا, پھر وہ کون سا پیر و مرشد ہے جو یوں کہے کہ میں قبر میں تجھے دیکھ لوں گا, حشر میں تجھے دیکھ لوں گا, پل صراط پر مجھے تجھے میں دیکھ لوں گا. کس سے ہمت ہے؟ قرآن کریم صلی اللہ نے فرمایا, ولا تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا. مجھے بتائے, ایک شوہر اپنی بیوی سے لاکھ محبت کرے, دونوں پر غسل واجب ہو گیا, غسل فرض ہو گیا, جنابت کی حالت دونوں پر ساری ہو گئی, مرد نماز کو جانے لگا اور بیگم کے سر میں درد تھا, بخار آ گیا, سردی آ گئی. بیگم نے کہا, صحیح معنوں میں اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو میرا غسل تم کر لو, ایک مسئلہ پوری دنیا کی کتابیں بتاؤ, ایک مسئلہ بتاؤ کہ بیگم یوں کہے کہ میری نماز فجر کی تم پڑھ لو, ایک کوئی مسئلہ بتائے پوری دنیا میں, جسے حنفی میں, جسے شافعی میں, جسے حنبلی میں, جسے مالکی میں, جب دو رکعت محبت کر
کرنے والا شوہر جسے مجازی خدا کہا گیا اور جسے کہا گیا کہ اس کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے, اس کی رضامندی میں اللہ کی رضامندی ہے, اور اگر عورت کے اعمال قبول ہونا ہے مرد کو ناراض کر کر عورت اللہ کو ناراضی نہیں کر سکتی تو وہ مرد اپنی عورت کے دو رکعت نماز پڑھنے کا مجاز ہے, جو رکعت پڑھ سکتا ہے وضو کر سکتا ہے, اس کی طرف سے تیمم کر سکتا ہے, تیمم نہیں کر سکتا, وضو نہیں کر سکتا, تو پھر میرے بھائی قیامت کے دن وہ کون سا پیر ہوگا, وہ کون سا مرشد ہوگا, وہ کون سا ولی ہوگا جو ہمیں جنت کی جو ہے سند دے دے. ارے بندیوں کی بات, بزرگوں کی بات تو بہت دور کی بات ہے, حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ جب نام اعمال دے دیں گے سیدھے ہاتھ والوں کو سیدھے ہاتھ میں, بائیں ہاتھ والوں کو بائیں ہاتھ میں, لوگ لفظ لفظ کے عالم میں ہوں گے, اور بڑے بڑے پرہیزگار نفس نفس کے عالم میں ہوں گے. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شان یغنی. بھائی بھائی کو نہیں پہچانے گا, شوہر بیوی کو نہیں, بیوی شوہر کو نہیں, اولاد ماں باپ کو نہیں, ماں باپ اولاد کو نہیں, نفس نفس کا عالم ہوگا. ایسے موقع قوم کے جو عقل مند ہوں گے کہیں گے چلو ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, آدم علیہ السلام ہماری سفارش کریں گے, ہماری شفاعت کریں گے. آدم علیہ السلام کے پاس قوم جائے گی جن کے نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیے گئے, تو آدم علیہ السلام کہیں گے ارے جاؤ بابا میرے بچوں چلے جاؤ یہاں سے فوراً نکل پڑو, اس لیے کہ جنت میں اللہ نے کہا ولا تقربا هذه الشجرة اے آدم حوا اس درخت کے قریب نہ جانا, فتکونا من الظالمین اگر کرو گے ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. ہم چلے گئے, اللہ نے ہمیں جنت سے نکال دیا, ہمیں ڈر ہے کہ خدا ہمیں پوچھ لے کہ ہم نے تمہیں اس درخت کے قریب جانے سے منع کیا تھا, اور تم چلے گئے, ہمارے پاس خود ہمارے اعمال کا جواب نہیں, ہم تمہارے سپاہی کی اور کبھی نہیں بن سکتے. قوم نوح علیہ السلام کے پاس آئے گی, نوح علیہ السلام سے کہے گی کہ آدم علیہ السلام نے ایک شکایت کا جواب دے دیا اور سفارش کرنے سے انکار کر دیا, اے نوح ہمارے حق میں سفارش کیجیے. میرے بھائی کوئی لڑائی نہیں, کوئی جھگڑا نہیں, کوئی اختلاف نہیں, نوح نہ دیوبندی نہ بریلوی نہ رضا خانی نہ تبلیغ میں کوئی چلا گئے, نہ جماعت اسلامی کا ووٹ کلی لگایا. پیغمبر آدم کون ہے, پیغمبر نوح کون ہے, پیغمبر ابراہیم کون ہے, پیغمبر عیسیٰ کون ہے, پیغمبر موسیٰ کون ہے؟ نوح علیہ السلام کہیں گے میرے بھائی رضا خانیت سے ہٹ کر, بحیلیت سے ہٹ کر, مزاروں کی پوجا سے ہٹ کر, تبلیغ سے چلنے سے ہٹ کر, مکتب فکر سے ہٹ کر, قیامت کو مد نظر رکھ کر اپنے عقیدے کو درست کر لے, اپنے ایمان کو بنا لے, ورنہ میرے بھائی ایمان اور عقیدے کی کشتی ڈگمگا جائے گی تو پھر لاکھ حج بھی کام نہیں آئیں گے, ہزاروں عمرے بھی کام نہیں آئیں گے, راتوں کا ٹرین جلانا کام نہیں آئے گا, دنوں کا روزہ رکھنا کام نہیں آئے گا. عقیدے کو بنا لے میرے بھائی, حضرت نوح علیہ السلام کے پاس قوم جائے گی, حضرت نوح علیہ السلام کہیں گے اللہ نے کہا تھا اپنے بیٹے کے لیے مغفرت طلب نہ کرنا, نجات کی دعا نہ کرنا, اور میں نے ان کے حق میں دعا کر دی تھی. خدا اگر یہ پوچھے کہ تم نے کیوں دعا کی میرے پاس کوئی جواب نہیں. ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے, ابراہیم علیہ السلام کہیں گے اپنے باپ کی بصیرت سے مجھے طلب کرنے سے منع کیا گیا تھا, میں نے طلب کر بیٹھا اور اس کو مانگ بیٹھا, میرے پاس کوئی جواب نہیں. مجھے یہ بتاؤ اس وقت پورے عالم میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی جوتیوں کی خاک سے لگانے والا, خاک سے ملنے والا, جوتیوں سے ملنے والا کوئی ولی ہو تو مجھے بتا دو. اس ملت کو کہا گیا ملت ابیکم ابراہیم, تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے. ابراہیم علیہ السلام وہ ہیں جن کے طریقوں کو اللہ نے پسند کر کر قربانی کو اس امت کے اندر جاری فرما دیا, جن کے گھر والی حضرت ہاجرہ کے دوڑنے کو پسند کر کر صفا مروا میں دوڑنے کو قیامت تک کے لیے باقی رکھ دیا. کوئی بڑے سے بڑا افسان آئے, بڑے سے بڑا کتب آئے, بڑے سے بڑا شیخ الحدیث آئے, شیخ التقویٰ آئے, متقی آئے, بڑے گھر آئے, کہا اللہ نے میری عزت کی قسم, میری جلالت کی قسم, وہ افسان, وہ کتب, وہ شیخ, وہ عالی, وہ شیخ التقویٰ, وہ شیخ الحدیث, تیرا حج قیامت تک قبول نہیں ہوگا جب تک کہ میری بندی ہاجرہ نے جس طرح صفا مروا کے درمیان دوڑا تھا ویسے نہیں دوڑے گا, میں تیرے حج کو قیامت تک قبول نہیں کروں گا. ابراہیم نے جیسے طواف کیا تھا ایسے طواف نہ کرے, میں تیرے حج کو قبول نہیں کروں گا. اسماعیل علیہ السلام نے جیسے قربانی سے جذبے کو پیش کیا تھا مینا کے میدان میں, تو ایسی قربانی کو نہیں پیش کرے گا, قیامت تک میں تیرے حج کو قبول نہیں کروں گا. الفاظ نے جیسے قیام کیا تھا مزدلفہ میں
جیسے رات کی تاریخی اللہ نے ان کی اداؤں کو اس امت محمدیہ کے لیے قیامت تک کے لیے باقی رکھ دیا, ان کی ادا قربانی کو باقی رکھا, ان کی ادا دباؤ کو باقی رکھا, صفا مروا کے ان کے گھرانے کے دور کو باقی رکھا, مزدلفہ کے رات کے قیام کو باقی رکھا, عرفہ کے اندر قیام کو باقی رکھا, مینا میں شیاطین کی تنکریوں کے مارنے کو باقی رکھا, خانہ کعبہ کا اکرام احترام اور اس کی عزت کے باقی رکھنے پر اللہ نے باقی رکھا. کون بزرگ ہو سکتا ہے ابراہیم علیہ السلام سے بڑا, ابراہیم علیہ السلام کی چیزوں کو لگنے والا. ابراہیم علیہ السلام یہ کہیں کہ میں قیامت کے لیے اپنے جو جس باپ نے مجھے جنا, جس باپ نے مجھے پیدا کیا, وہ باپ آخر کو میں کفایت نہیں کر سکتا. بخاری شریف کی روایت ہے کہ جب میرے باپ کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ فیصلہ فرما دیں گے جہنم میں جانے کا, تو اب مجھے برا نہ لگنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ ایک جانور کی شکل میں, جو جانور کیچڑ میں لطپت ہوتا ہے, میرے آنکھوں کے سامنے ان کو ایسے بنا دیں گے میرے باپ آخر کو, اور میرے آنکھوں کے سامنے کھینچ کر لے جا کر جہنم کے اندر ڈال دیں گے. میرے بھائی ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو نہ بچا پائے, نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہ بچا پائے, حضرت جو ہے لوط علیہ السلام اپنی بیوی کو نہ بچا پائے, حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے قابیل کو نہ بچا پائے. اللہ کا واسطہ, نبی کا واسطہ, تیرے انسان ہونے کا واسطہ, اشرف المخلوقات ہونے کا واسطہ, اور جس پیر سے جس بزرگ سے اپنے دامن کو وابستہ کیا ہے اسی پیر کی پیری کا واسطہ, اسی بزرگ کی بزرگی کا واسطہ, حسن سے کام لے آدم قابیل کے لیے کام نہ آئے, حضرت لوط اپنے بیٹے کے لیے کام نہ آئے, حضرت ابراہیم اپنے باپ کے لیے کام نہ آئے, حضرت لوط اپنی عورت کے لیے کام نہ آئے, تو پھر مجھے بتا ان پیغمبروں سے بڑا وہ کون سا پیر ہے, وہ کون سا مرشد ہے جو اپنے مریدوں کو جنت کی سرحد دلوا دے, اپنے مریدوں کو جنت کا ٹکٹ دے دے. منزل نبی اندہ اللہ بھی اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کون ہے جو اللہ کے سامنے بات کرنے کی ہمت کرے گا. اللہ کے نبی پاک آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, خداوند قدوس کے سامنے حیبت اور جلالت اور عظمت اور خدا کے خوف, خدا کا خوف اور خدا کا ڈر اتنا حاوی ہوگا کہ لوگ اپنی نگاہ کو نیچے سے اوپر کی طرف نہیں اٹھا پائیں گے. ایسے میں کون کس کو بچائے گا؟ مفت کی جنت کو پانے کے لیے یہ غلط پیری مریدی کی دکانوں کو کھول رکھا ہے, اور یہ لوگ سب سے پہلے کہتے ہیں نماز کی کوئی ضرورت نہیں. مجھے یہ بتاؤ کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے پوری زندگی میں ایک مرتبہ داڑھی کو مٹایا ہو, ایک مرتبہ نماز کو قضا کیا ہو, ایک مرتبہ تکبیر تحریمہ آپ کی سو کی ہو. مجھے بتاؤ خواجہ علی نے کبھی نماز کو قضا کیا؟ خواجہ نظام الدین اولیاء اللہ نے, سعید الدین گنج چکر نے اور غریب النواز نے, کسی نماز نے ایک مرتبہ نماز کو چھوڑا ہو, عورتوں سے بے پردگی کی ہو, گیارہویں کا حکم دیا ہو, بارہویں کا حکم دیا ہو, بلکہ آپ جانے پتاوا میں لکھا ہے جیلانی پیر رحمت اللہ علیہ کی منقوذات کے اندر لکھا ہے کہ بے نمازی کا نماز جنازہ نہ پڑھا جائے. بے نمازی اتنا منحوس ہے, اتنا گیا گزرا ہے کہ نماز جنازہ پڑھنے کے لائق نہیں, کفن دینے کے لائق نہیں, مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیے جانے کے لائق نہیں. جس پیرانے پیر نے بے نمازی کے بارے میں یہ بات کہی, اس پیرانے پیر کے دامن کو پکڑ کر خدا کے گھر کو ویران کرتا, یہ بزرگوں کی توہین نہیں ہے, یہ اللہ والوں کی توہین نہیں ہے. اللہ والوں کی مان وہ رہے ہیں, اللہ والوں کا عالم وہ بلند کر رہے ہیں. میرے بھائی جو سنتوں پر عمل کر رہے ہیں, حضرت مولانا اشرف علی تھانی رحمت اللہ علیہ جن کا نام لے کر آج یہ خون چلتے ہیں, تفسیر کا پروگرام ہو, حدیث کا پروگرام ہو, میناد کا اسٹیج ہو, جمعہ کا خطبہ ہو, جب تک حضرت تھانی کو کافر نہ بتائے, حضرت قاسم نانوتوی کو انگریز کا ایجنٹ نہ بتائے, حضرت رشید احمد گنگوہی کو کوا کھاؤ نہ بتائے, مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کو وہاں بڑا نہ بتائے, جب تک ان کا کھانا ہضم نہیں ہونے کا. ارے کیا دیکھی تم نے ان بزرگوں کی, بزرگی کو تم نے یہ سمجھا کہ مزاروں کے پاس مزاروں کی آنکھ کے سوداگر یہ اللہ کے بنے؟ نقلی پلیتے پلیتے بنا کر دیکھنے والے اور جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے والے, ایمان پر ڈاکہ ڈالنے والے اللہ کے بنے؟ ارے ان کی زندگیوں میں جھانک کر دیکھو. حضرت مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کو ایک پیر کامل کی تلاش تھی,
ایک پیر و مرشد کی شرح تھی. کسی نے بتایا کہ حضرت پورا علاقے کے اندر ایک اللہ والا رہتا ہے, ایک بزرگ رہتا ہے, ایک پیر و مرشد رہتا ہے, آپ جائیں ان سے بیعت ہو جائیں. تلاش کے اندر نکلے اور جب گئے تو دیکھا کہ جس کو پیر و مرشد کہا جا رہا ہے, جس کو خلیفہ کہا جا رہا ہے, جس کو ولی کہا جا رہا ہے, تو وہ قبلے کی طرف منہ کر کے تھوک رہا ہے. حدیث کے اندر آتا ہے جو کعبے کی طرف منہ کر کر تھوکے, کعبے کو سامنے رکھتے ہوئے مسجد کے اندر قبلہ رکھتے ہوئے, اللہ تعالیٰ قیامت میں وہ اس کے چہرے پر انگاروں کو لگا دیں گے. فرمایا اللہ کی قسم یہ پیر و مرشد نہیں ہو سکتا, یہ میرا خلیفہ نہیں ہو سکتا, اس کے ہاتھ پر اشرف علی بیعت نہیں کر سکتا. کوئی شیطان کو بیعت کر لے جو کعبے کی طرف تھوکے, وہ شیطان کا پیر و مرشد ہو سکتا ہے, اشرف علی خانی کا نہیں ہو سکتا. مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ, کون ہے بزرگ, کون ہے اللہ والے؟ بیت الخلاء میں داخل ہونے کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ جائیں دعوی پیر پہلے بیت الخلاء میں رکھیں, اور بیت الخلاء میں جو اندر پنجے ہوتے ہیں وہاں بھی رکھنے کے آدھار ہیں, پہلے ان پنجوں پر سیدھا قدم رکھے اور بعد میں دعوی قدم رکھے. مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ کا ایک قدم بھول سے غلط لگ گیا, وہاں فوراً دل میں خیال آیا قیامت کے دن مرزا مظہر کیا تو نبی کو چہرہ دکھائے گا, حوض کوثر کے پاس کون سا منہ لے کر جائے گا حوض کوثر کا پانی طلب کرنے کے لیے, شرم کر کسی بات میں بے ہوش ہو گئے. بچی آئی لیار لوگ مریدی اور شاگرد پریشان ہو گئے, آخر کیا ہو گیا؟ مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ علیہ کو کہ بیت الخلاء گئے اور بے ہوش ہو گئے, شاید پیشاب کی نالی میں رکاوٹ پیدا ہو گئی, شاید بتائے حاجت میں کوئی تکلیف پیدا ہو گئی. طبیب کو بلاؤ, ماہر کو بلاؤ, ڈاکٹر کو بلاؤ. حضرت نے کوٹ آتے ہی فرمایا ڈاکٹر کو بلانے کی ضرورت نہیں اور کسی طبیب کو حکیم کو بلانے کی ضرورت نہیں. بات اصل میں یہ ہے کہ پوری زندگی میں ایک مرتبہ مستحب کے خلاف سنت کے خلاف میرا عمل ہو گیا تو پشیمانی ہوئی کہ نبی کے طریقے سے ہٹ کر اگر میں کام کروں گا تو قیامت کے دن محمد کو کیا چہرہ دکھاؤں گا. کے زمانے میں وضو دوسرا کرانے والے تھے, وضو دوسرا کرا گئے, وضو ہو گیا. کون ہوتا ہے اللہ کا ولی, کون ہوتا ہے بزرگ؟ مجھے بتا, جنید بغدادی نے زندگی میں کبھی قبر کی مزاروں کا سودا کیا, چادروں کا سودا کیا, پھول مالا کا سودا کیا؟ جس خواجہ اجمیری کے مزار پر آج عرف قباری کے نام پر, دربار کے نام پر, جنتی دروازوں کے نام پر لوٹ مچی ہوئی ہے, اس خواجہ اجمیری کی پوری زندگی میں ایک مرتبہ خواجہ اجمیری نے کسی اور کے مزار پر چادر چڑھایا اور مجھے ایک بات بتا دے کہ نہیں کہ یہ قبرستانوں کو جانے سے منع کر دے. کون منع کرتا ہے؟ فضول روحا نبی نے اجازت دی ہے, منع نہیں کرتے. منع کرتے ہیں قبر کی پوجا سے, منع کرتے ہیں, منع کرتے ہیں قبر کی منتوں سے, سماجتوں سے, ثواب سے, سچے سے, مانگنے سے, منع کرتے ہیں. اور یہ کام ہمارے بزرگوں نے نہیں سکھایا, یہ کام قرآن نے نہیں سکھایا, یہ کام حدیث نے نہیں سکھایا, اور یہ کام جن بزرگوں کا نام لے کر آج تم گیارہویں کرتے ہو, بارہویں کرتے ہو. قرآن کریم پندرہ نے فرمایا کانو لہم آدا, یہ قیامت کے دن انہیں کے دشمن ہو جائیں گے, انہیں کو جوتے ماریں گے. وکانو بھی عبادت کافرین, اور جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام عیسائیوں سے برات کو ظاہر کر دیں گے, کہیں گے کم وقت میں نے تمہیں کب کہا تھا کہ میری پوجا کرو؟ یہ تو دنیا میں عیسائی ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پوجا کر رہے ہیں, تکلیف کے قائل ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی روح حضرت عیسیٰ میں سمو گئی اور حضرت عیسیٰ دنیا والوں کے گناہوں کا کفارہ بن کر چلے گئے. کیا یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ قیامت کے دن عیسائیوں سے خوش ہو جائیں گے کہ تم نے میری پوجا کی, تم نے مجھے سجدہ کیا, تم نے مجھے خدا کی روح سمجھا, خدا کی جان سمجھا؟ بھائی قال اللہ یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس اتخذوني وامي الهین من دون اللہ. قال سبحانك, وہ کہیں گے اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بندہ پوچھے عیسیٰ تم نے یہ کہا تھا کہ تم اللہ کے بیٹے ہو, تمہارے اندر روح سمائی گئی, تم خدا ہو, تم دیوتا ہو, تم لوگوں کی گناہوں کا کفارہ ہو, انت قلت للناس, کہ تم نے لوگوں سے کہا. یہی پیرانے پیر سے پوچھا جائے گا ایسے عبد القادر, جب تم نے کہا تھا لوگوں کو بیاری کرنے کے لیے, باری کرنے کے لیے. خواجہ اجمیری سے پوچھا جائے گا خواجہ اجمیری, جب تم نے کہا تھا اپنے بازار پر جنت کا دروازہ لگانے کے لیے, اپنے بازار پر انگریزوں اور اس کا پہن کر خدا کے حضور ایسا دوپٹہ پہنتا کہ جس دوپٹے سے عورت کے بال دکھائی دے, وہاں کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے, عورت نے سر پر دوپٹہ ڈالا, وہ اتنا مہین اور اتنا پتلا تھا کہ اندر کے بال دکھائی دے رہے تھے, اس کی نماز نہیں ہوگی.
اللہ کے دربار میں ایسا دوپٹہ پہننا کہ جس سے آن دکھائی دے، نماز قیامت تک قبول نہیں. بزرگوں کے دربار میں کرکٹ پہن کر، بزرگوں کے دربار میں نالی لگا کر، بزرگوں کے دربار میں ایسا دوپٹہ پہننا کہ جس سے آن دکھائی دے، نماز قیامت تک قبول نہیں. بزرگوں کے دربار میں کرکٹ پہن کر، بزرگوں کے دربار میں نالی لگا کر، بزرگوں کے دربار میں جنابت کی حالت میں، بزرگوں کے دربار میں حیض و نفاس کی حالت میں، بزرگوں کے دربار میں ناپاکی کی حالت میں. حضرت شیخ خواجہ جی نے سے پوچھا جائے، تم نے کہا تھا کہ تمہاری موت کے بعد، تمہارے پردہ فرمانے کے بعد تمہاری مزار کے پاس کرکٹ پہن کر لوگ آئے، آدھے کپڑے پہن کر آئے، سجدہ کرے، رکوع کرے، طواف کرے، وہاں مسجد میں نماز پڑھ رہی ہو، یا خوانی کا ڈھول جو ہے پیتا جا رہا ہو، کہ تم نے کہا تھا انتا قلتا للناس کانوا لہم اعداء وکانوا بعبادتہم کافرین. یہ بزرگ پیرانِ پیر رحمت اللہ علیہ، یہ خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ، خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ، یہ صابر کلیری رحمت اللہ علیہ، یہ فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ، یہ تاتا گنج رحمت اللہ علیہ، یہ جتنے بزرگ ہیں کہیں گے پروردگار عالم خالق تبارک تیری باقی ہے، تو جانتا ہے، تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسی انک انت علام الغیوب. اے اللہ تو جانتا ہے میرے دل میں کیا ہے، میں نے کب کہا تھا، میری مجلسیں، میرے منبر، میرے محراب، میرے مرید، میرے خلفاء گواہ ہے مولا کہ کبھی ان کو میں نے گیارہویں بارہویں کی تنقید نہیں کی تھی. کانو لہو آدا، کون دشمن ہے ان بزرگوں کے، کون ناپرواہی کرنے والے، غداری کرنے والے ہیں. میرے بھائی آج اس حق کا لبادہ پہن کر چپے چپے میں، گلیوں گلیوں میں، کوچے کوچے میں، محلے محلے میں، خانقاہوں کی دکانیں چلا رہے ہیں لوگ. دیکھو قرآن کہتا ہے حامیم والکتاب المبین، حامیم قسم ہے کتاب مبین کے، کھلی ہوئی کتاب کی. قرآن کھلا ہے، مکے میں جاؤ کھلا، مدینے میں جاؤ کھلا، ہندوستان میں جاؤ کھلا، مدرسوں میں جاؤ کھلا، خانقاہوں میں جاؤ کھلا. لیکن کم وقت یہ ملون و مردود پیر و مرشد، زبان پر ڈاکا ڈالنے والے، ولایت کا لبادہ پہن کر عقیدے کی کشتی کو ڈاوا ڈول کرنے والے کے لیے راز کی بات ہے، قسم لو تو بتائیں گے. قرآن راز نہیں رہا، حدیث نہ راز نہیں رہی. بلغوا عنی ولو آیا، اللہ کے نبی نے فرمایا میری حدیث کو ایک حدیث کا ٹکڑا کیوں نہ ہو، ایک چھوٹی آیت کے برابر کیوں نہ ہو، تم میری حدیثوں کی تبلیغ کرو، میرے طریقے کی تبلیغ کرو. یہ بھیجے میں خدا کی تجلی دکھانے والا، یہ بکروں کے آنکھوں میں محمد کا جلوہ دکھانے والا کہتا ہے کہ صاحب یہ رات کی باتیں سینا وسیلہ چلی آ رہی ہے، تو رات کی تنہائی میں عورت کو لے کر مجھے میرے پاس آئے گا، سب میں اس رات کی بات کو بتاؤں گا. قرآن راز نہ رہا، حدیث راز نہ رہی، اللہ کے نبی کا طریقہ راز نہ رہا، شریعت راز نہ رہی، مذہب اسلام راز نہ رہا. وہ کون سا راز ہے، وہ کون سا راز ہے کہ رات کی تاریکی میں مرید کی بیوی کو تنہائی میں بتایا جا رہا ہے؟ ولایت کے نام پر میرے بھائی یہ ڈاکہ ہے، یہ ڈاکو ہے. ویرپن سے ہندوستان کو اتنا خوف نہیں، رات کی تاریکی میں ڈاکہ ڈالنے والے ڈاکوؤں سے، اچکوں سے، جیب قطروں سے اتنا ڈر نہیں. یہ نقلی جو تولا کر قبروں کے مجاہدے جو ایمان پر ڈاکہ ڈالتے ہیں، اسلام پر ڈاکہ ڈالتے ہیں، عقیدے کی کشتی کو ڈاوا ڈول کرتے ہیں، ان کے پاس اخلاق نام کی کوئی چیز نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق اور محبت کرنے والوں میں اخلاق کیسے ہوتے؟ سلام کرو، سلام کا جواب دینے کا طریقہ معلوم ہے، مہمانوں کو کھانا کیسے کھلائے، آنے والوں کا اکرام اور اعزاز کیسے کیا جائے، کچھ معلوم نہیں. شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد بدوی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ ٹرین میں جا رہے تھے. اللہ والوں کی صفت کیا ہوتی ہے، اللہ والوں کے اخلاق کیا ہوتے ہیں، اللہ والوں کی زندگیاں کیسی ہوتی ہیں، ٹرین کے اندر تکلیف لے جا رہے تھے. حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے ساتھ ایک کافر بیٹھا ہوا تھا، اسے چور کا بیت الخلا جانے کی ضرورت محسوس ہوئی، حاضر وہ گیا اور فوراً دو ہی سیکنڈ میں واپس آ گیا اپنے ناک پر کپڑا رکھے ہوئے. حضرت حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھائی کیا بات ہے، خدائے حاجت کے لیے تکلیف نہیں دے رہے؟ تو کہنے لگا کسی نے وہاں پر سنڈاس کر کر سارے بیت الخلا کو خراب کر دیا ہے اور گندا کر دیا ہے. حضرت مدنی نے کچھ نہیں کہا اور کچھ نہیں بتایا، وہ نیچے جو سگریٹ کے پیکٹ رکھے ہوئے تھے چپکے سے انہیں اٹھا لیا. یہ ہمارے بزرگوں کا اخلاق دیکھو، کردار دیکھو، ان کی سیرت دیکھو اور ان کی زندگی کے نمونے دیکھو. حضرت مولانا عبد الواجد دریاواری رحمت اللہ علیہ کمیونسٹ تھے، کمیونسٹ. یہ جو علامہ اقبال کے نقل ہے
پوری دنیا میں گائے جا رہے ہیں. اللہ کی قسم, اللہ اقبال کو انور کا تجلی اگر نہ ملا ہوتا تو غلام محمد قادری علی کو نبی مانا ہوتا. آج علامہ اقبال کے کلام کو کہا جا رہا ہے کہ قرآن شریف کی روح علامہ اقبال کے کلام میں سبوئی گئی ہے. یہ سب کا ہے رئیس المحدثین علامہ انور کا تجلی رحمت اللہ علیہ جوتوں کا. ایک اسٹیج پر دونوں جمع ہو گئے, بحث و مباحثہ ہوا. حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ نے علامہ اقبال کو مطمئن کیا, غلام محمد قادیانی اجکتا چور ڈاکو ہے, نبوت کے نام پر ڈاکہ ڈال رہا ہے. علامہ اقبال کو اللہ نے ذہن دے رکھا تھا, فوراً تسلیم کر لیا اور علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کے ہاتھوں پر تحقیق ایمان انہوں نے کیا ہے. عبد الماجد دریا بادی رحمت اللہ علیہ کو حسین احمد مدنی کا سر نہ ملا ہوتا. عبد الماجد دریا بادی نہ تفسیر کی کتاب لکھتا, نہ تشدید کرتا, نہ مولانا کا نام اس کے ساتھ جڑتا, بلکہ عبد الماجد کو دریا بادی کو دنیا والے ایک جنرل لیڈر کے حیثیت سے جانا کرتے. عبد الماجد دریا بادی فرماتے ہیں, کسی کام سے میرا دیوبند جانا ہوا اور میری سیاسی رکاوٹ تھی. مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ سے آپ کے گھر میں مہمان بنا شیخ الحدیث حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ رات میں 12 بجے 1 بجے بخاری شریف کو پڑھا کر جب اپنے دولت کرے تشریف سے آئے تو مہمانوں کی طرف ایک نگاہ دیکھ لیا کرتے تھے, کون نیا مہمان آیا ہے. تو چنا کے دیکھا کہ کوئی نیا مہمان آیا, یہ نہیں کہ کافر ہے, یہ نہیں کہ مسلمان ہے, یہ نہیں کہ دیوبندی ہے, یہ نہیں کہ بریلوی ہے, یہ نہیں کہ اپنا ہے, یہ نہیں کہ پرایا ہے. نبی کی سیرت, نبی کے اخلاق, نبی کا کردار یہ نہیں بتاتا کہ اپنوں سے اچھا سلوک کرو اور دوسروں کے ساتھ برا سلوک کرو, بلکہ نبی کا اخلاق اور نبی کی سیرت اور نبی کی زندگی میں بتاتی ہے اخلاق کے حسنہ کو اپناؤ, اخلاق کے حسنہ کو عام کرو. تو جب آئے دیکھا کہ نیا مہمان ہے تو فوراً سلووں کے پاس چلے گئے. فوراً حسین احمد مدنی جس نے نبی کے روضے کے سامنے محمد کی حدیثوں کو 12 برس تک پڑھایا, رسول اللہ کا سند جا پکا سکتا ہے, دارالعلوم دیوبند کا شیخ الحدیث عبد الوانی سیا وانی فرماتے ہیں گہری نیند میں تھا, کوئی مجھے پیروں کو دبانے کی آہٹ محسوس ہوئی تو میں سمجھا حضرت کا کوئی آدمی ہوگا, گھرانے کا کوئی نوکر ہوگا. تو میں پیروں کی طرف دیکھا تو نہ گھرانے کا کوئی آدمی, نہ مہمان خانے کا کوئی نوکر, نہ نامی, بلکہ وقت کا شیخ الاسلام شیخ الحدیث حسین احمد مدنی تھا جو میرے پیروں کو تاب رہا تھا. میں میرے قدم لڑکڑا گئے, جسم میں سب لگی تاری ہو رہی, پیر پکڑ لیے, حضرت رحم کرے میرے اوپر کیا کر رہے ہیں. حضرت مولانا حسین احمد مدنی نے فرمایا, سفر میں لمبا سفر کر کے آئے ہو, تھک چکے ہو گے اور میزبان کا پریشا ہے کہ مہمان کی خدمت کرے, اللہ کے لیے مجھے موقع دو, میں آپ کے پیر دباؤں گا. عبد الماجد دریا بادی فرماتے ہیں, اسی وقت میرے دل کے اندر ایمان کی چمک روشن ہو گئی, کہا حسین مجھے معاف کر, معاف کر لے, کمینے دل سے توبہ کرتا ہوں, تیرے ہاتھ پر محمد کا کلمہ پڑھتا ہوں. حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ یہ ہیں آج کے رسول, جن کو دیکھ کر آج یہ قبر کے پجاری چلتے ہیں, جن کو کافر گردانتے ہیں. سفر میں جائے کافر ناک پر کپڑا لے کے ہلے آ گیا, حضرت نے کچھ نہیں کہا. آج ہم ذرہ کرے سارے دنیا والوں کو بتائے, میں حج کر کے آ گیا, میں مسجد کا مینارہ بن گیا, میں یہ کیا, میں وہ کیا, کس کے تھے وہ جو انگریز کے پانی سے اس کو اٹھایا بیت الخلا سے اور اچھی طریقے سے پورا بیت الخلا صاف کروایا. اللہ اکبر, بزرگوں کی شان دیکھو اور ان نقلی پیروں مرشدوں سے ذرا الٹ کر تو دیکھو, دیش کے اندر ماؤں بہنوں کی گاڑیوں کی جو ڈکشنری ہے پوری اگل کر زبان پر آ جائے گی. بیت الخلا کو صاف فرمایا, آنے کے بعد کہا, ارے آپ بیت الخلا گئے تھے کہاں سے, ادھر والے ادھر والے, ہاں ادھر والے, ہاں نہ خاص تھا, تو میں بھی جا کر آیا. یہ نہیں کہا کہ تیرے لیے میں نے بیت الخلا کو صاف کیا ہے, ادھر تو نہیں تھا, یہ تو پاک ہے. اب وہ جو گیا اس کو بڑی حیرت ہوئی, ابھی کچھ منٹ پہلے نہ پاک تھا گندا تھا اور ابھی پاک ہو گیا. پوچھا بی بی سے کہ ابھی کیسے پاک ہو گیا, بتایا وہ امامے والا, وہ بڑی داڑھی والا, وہ لمبی رفتار والا, وہ لمبے جبے والا, ابا قبا والا, آ کر اپنے ہاتھوں سے صاف کر کے گیا. فوراً سدائے حاجت سے آنے کے بعد کہا, حسین تو نے بیت الخلا اور ٹینٹ کو صاف نہیں کیا بلکہ اپنے پڑوس مہمان کے دل سے کفر کو صاف کر دیا, ہاتھ بڑا تیرے ہاتھ پر محمد کا کلمہ پڑے گا. کولار میں اتنی مزارے, کرناٹک کے اندر اتنے سجادہ نہیں ہے, اتنے عرس ہوتے ہیں, اتنی قوالیاں ہوتی ہیں. مجھے بتا میرے بھائی, اللہ کے رسول کا واسطہ, تیرے مومن تیرے مسلمان ہونے کا واسطہ, تیرے عاشق کے رسول ہونے کا واسطہ, تیرے پیران پیر کے دامن کو اپنے سینے سے لگانے کا واسطہ, کتنے عرسوں میں کتنے کافر مسلمان ہوئے.
کتنے سجادہ نے دلوں کے ہاتھ پر کتنے مرتدوں نے کلمے کو قبول کر لیا. ارے خود ان کے گھر میں پردہ نہیں, خود ان کے گھر میں نماز نہیں, خود ان کے گھر میں دین نہیں, خود کے درباروں سے نبی کے سنتوں کے جنازے نکل رہے ہو. وہ اور کیا نبی کی جو ہے دین کی دعوت دوسروں کے سامنے پیش کریں گے. وہ بولا نا الیا صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کا نام سن کر ان کے جسم میں کجری اور آرش کے کتے بن کر بجانے لگتے ہیں. حضرت مولانا اللہ تبارک تعالیٰ حضرت کی قبر مبارک پر کروڑوں کروڑوں اربوں خربوں رحمت نازل فرمائے. وہ کام زندہ کیا, وہ سنت کو زندہ کیا, نبی کا وہ طریقہ زندہ کیا. اچھے اچھے شرابی کبابی زانی بدکار شیر اچت کے ماں باپ کے نافرمان عورتوں کے حق تلف کرنے والے اولاد کا حق تلف کرنے والے حضرت کی تاریخ سے وابستہ ہوئے وہ کے بنی قطب بھی بن گئے. حضرت نے کسی کافر کا جنازہ دیکھا ساری رات روئے ہیں. حضرت مولانا الیا صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ کے کافر نے مرید نے پوچھا حضرت کیا وجہ, کافر تو تھا کوئی رضا خانی تھوڑی تھا, کوئی بریلوی تھوڑی تھا, کوئی خبر کا پجاری تھوڑی تھا, کافر ہی تو تھا. ہاں کافر ہی تو تھا. قیامت کے دن اگر یہ کہے کہ الیاس کے پاس محمد کا کلمہ تھا اس سے میری زندگی میں پیش نہیں کیا تو اللہ کو میں کیا جواب دوں گا. اللہ کے ولی میرے بھائی ایسے ہوا کرتے ہیں کہ انگریز جن کی جنایت کی شہادت دے جس علاقے کے اندر حضرت مولانا الیا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا وہاں اگر کوئی چور مسلمانوں کا مل جاتا, زانی مل جاتا, بدکار مل جاتا, اچکا مل جاتا, انگریزوں کی دور حکومت کی لاکپ میں ڈالا جاتا تو انگریز تبلیغ کر کر اس مسلمان چور کو بدماش کو کہتا کہ مولانا الیا کی جماعت میں جڑ جا تو چوری سے توبہ کر لے گا. اس زمانے کے انگریز گواہی دیا کرتے تھے. مجھے بتا کہ کوئی ایسا پیو مرشد قبروں کے پاس رہنے والا, چالیس پنیتوں کا کاروبار کرنے والا, قبروں کے پاس اگربتی لگنے والی اور ان کی خاک کا ویاپار کرنے والا کہ جس کے بارے میں آج کے اسٹیشنوں کے اندر گواہی دی جا رہی ہو کہ جاؤ پلا مزار کے پاس چلا کرو, پلا مزار کے پاس جاؤ اور پلا جو ہے مجاور کے پاس جاؤ تو تمہارے اخلاق سدھر جائیں گے, تمہاری چوری ختم ہو جائے گی, تمہارے اندر سے بدبینی ختم ہو جائے گی. نہیں میرے بھائی آج ہمارے پاس اس کی کوئی مثال موجود نہیں. اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا, اللہ نے ہمیں جانور نہیں بنایا, اللہ نے ہمیں دیوانہ نہیں بنایا, اللہ نے ہمیں پاگل نہیں بنایا, اللہ نے ہمیں مجنون نہیں بنایا. موت سے پہلے جب تک یہ سانس چلے توبہ کا دروازہ کھلا رہتا ہے. میرے بھائی توبہ کر لے, پہچان لے حق کیا ہے باطل کیا ہے. اللہ نے کہہ دیا رقل شاد حق وضاحت الباطل, حق آ چکا ہے. خدا نے جب کہا کہ حق آ گیا ناممکن ہے کہ دنیا میں حق نہ رہے. اللہ نے جب کہا کہ باطل مٹ جائے گا باطل مٹنے والا ہے, ناممکن ہے کہ باطل زندہ رہے. یہ باطل مٹ جائے گا, قبر پرستی مٹ جائے گی, قبروں کا طواف مٹ جائے گا, انند مکاری مٹ جائے گی, گیارہویں بارہویں کا نظام ختم ہو جائے گا. ہمارے باپ دادا کے زمانے میں سرزمین کرناٹک کے چپے چپے کے اندر بدعت تھی. خدا نے کہا حق بلند ہوگا باطل مٹے گا. اگر وہ بدعت حق ہوگی اور عام ہوگی, لیکن آج دیکھ رہے ہیں کہ بدعتوں کے جنازے نکل رہے ہیں, حق کا بوجھ بالا ہو رہا ہے, تبلیغ کا کام عام ہو رہا ہے, دیوبندی پرچم عقیدہ توحید کا پرچم دنیا کے چپے چپے میں لہرایا جا رہا ہے. میں اس سے پہلے توبہ کرنے میرے بھائی نہ کوئی پیر کام آئے گا, نہ کوئی مرشد کام آئے گا, نہ کوئی مجاور کام آئے گا, نہ کوئی ملا کام آئے گا, نہ کوئی چالی پیر کام آئے گا. کام آئے گی ایک حسی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کام گرامی, وہ شفاعت کا پروانہ دیں گے, وہ روزے کو سر پر پانی پلائیں گے. اگر تیرے زندگی میں فکر ہے تو دنیا میں بھی ٹکرا دیں گے اور آخرت میں بھی کہیں گے سو کن نکم ریمبر جلا دینی باری کہ دور ہو جاؤ, تم نے میرے چلے جانے کے بعد میرے دین کے اندر رخ بدل کر دیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ حق پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ باطل کو دکھائے اور باطل سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ حق کا بول بالا فرمائے, باطل کا سر نیچا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کریم نصیب فرمائے. قرآن میں کہا بریلی والے نے کہ گیارہویں جو نہیں کرتا وہ جہنم میں جائے گا. قرآن میں اور حدیث میں جہنم میں جانے والے اعمال کو بتا دیا گیا ہے کہ جہنم میں کون کون سے اعمال لے جانے والے ہیں. کفر کرنا, شرک کرنا, زنا کرنا, تصویر کشی کرنا, حرام کھانا, ان کے بارے میں یتیموں کا مال کھانا. اگر پورے قرآن میں 6666 آیتوں میں یا پوری روایتوں میں بخاری میں ترمذی میں ابو داؤد میں نسائی میں ابن ماجہ میں کہیں نہ ایک حدیث سے ہی بتا دے کہ گیارہویں محمد نے کی, ابو بکر نے کی اور صحابہ نے کی, علیمہ نے کی, جو گیارہویں کرے گا وہ جنت میں جائے گا, نہیں کرے گا جہنم میں جائے گا, اسے منہ مانگا انعام دیا جائے گا.
ماں باپ کے پیر چھونا کیسا ہے؟ میرے بھائی ماں باپ کا پیر چھونا جائز نہیں ہے، ان کا ادب کرو، احترام کرو، احترام کرو، دل سے ان کی خدمت کرو، عزت کرو، لیکن شریعت نے جہاں تک کرنے کو کہا اتنا ہی کرو۔ ہمارے محلے کی مسجد میں جمعہ کے خطبے کی اذان امام صاحب خطبہ شروع ہونے سے جو اذان امام صاحب کے سامنے کھڑے ہو کر دیتے ہیں، اس اذان کو ہمارے محلے میں امام صاحب کے سامنے نہیں دیتے، مسجد کے باہر دروازے کے پاس دیتے ہیں۔ کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ یہ طریقہ غلط ہے؟ فقہا نے اس طریقے کو نہیں لکھا ہے۔ شیخ حنفی کے اندر جو طریقہ لکھا ہے وہ یہ بھی ہے کہ امام کے سامنے جو ہے خطبے کو خطبہ جب دیتا ہے ممبر پر بیٹھے وہیں پر جو ہے اذان دی جائے۔ میلاد کے دن انجمن کے سامنے علم کشائی اسلام کا جھنڈا لہراتے ہیں۔ حج کی جب توفیق دے اللہ، یا توفیق اگر کسی کو نہ ملی ہو، کوئی حاجی اپنے گھرانے کا خاندان کا حج کو جا کر اسے یہ پوچھنا، پورے مکے میں اور پورے مدینے میں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں صدیق نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا جھنڈا لہرایا؟ صدیق کو آقا سے جو محبت تھی، اللہ کی قسم ایران پیر کے ماننے والوں کو حضرت ایران پیر سے جتنی محبت تھی، کروڑوں کروڑوں کر کے زیادہ ایک صدیق کو اپنے آقا سے محبت تھی۔ حضرت صدیق نے کہیں جھنڈا لہرایا، حضرت علی نے کہیں لہرایا ہو، علم کے نام پر جھنڈا مکے مدینے میں، نشانیاں باقی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس گھر میں پیدا ہوئے وہ گھر کو لائبریری میں تبدیل کر دیا گیا، بیر علی موجود ہے اور وہ کنواں موجود ہے جسے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خرید کر جو ہے یہودی سے چھٹکارا دلایا تھا، ایک ایک چیز کو باقی رکھا۔ اگر یہ عدم آقا کے زمانے میں ہوتا، جھنڈا ہوتا اور اس کو صحابہ نے کیا ہوتا، وہ نشانی بھی باقی ہوتی۔ مدو میں کانوں کے مسا کی جو ترتیب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ البتہ اتنا تو ضرور ہے کہ کانوں کا مسا ہے، لیکن جس ترتیب سے ہم کانوں میں انگلی گھما کر اندر اور باہر کا مسا کرتے ہیں وہ ثابت ہے یا نہیں، کسی کتاب کا حوالہ ضرور دیں۔ مولانا جمیل ندیم صاحب کی کتاب ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نماز، سمجھے، جمیل ندیم صاحب ہیں، انہوں نے لکھا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نماز۔ اور مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ وسلم نماز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں ہیں، الیاس فیصل ہے نام ان کا، انہوں نے لکھا ہے نماز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ اہل حدیث اور غیر مقلد لوگ حنفیوں پر اور علمہ کے ماننے والوں پر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ جو وضو کرتے ہیں، غسل کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، محمدی نہیں حنفی ہے، تو ان دونوں بزرگوں نے مولانا مولانا جمیل ندوی اور الیاس فیصل صاحب نے نماز پیغمبر اور رسول اللہ کا طریقہ نماز ایک ایک عمل فوراً حدیث، ناپکن کے ہاتھ باندھا، ناپکن کے ہاتھ باندھنے کے لیے وضو کرنے کا یہ طریقہ، اور کان میں انگلی ڈالنے کا وضو کے اندر یہ طریقہ، اس کی ایک حدیث۔ تو اس لیے جن صاحب کو تشکی چاہیے وہ یہ کتاب خریدے، اس میں سب حدیثیں موجود ہیں۔ 786 کے متعلق کچھ بیان کیجیے، جہاں پر بسم اللہ لکھا جا سکتا ہو وہاں پر 786 استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیے قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو نازل کیا، ہر سورت سے پہلے تو لکھا گیا، سورہ توبہ سے پہلے نہیں نازل کیا گیا تو نہیں لکھا گیا، تو 786 وہاں پر نہیں لکھا گیا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے فرمایا آداد میں بھی تاثیر ہوتی ہے، جیسے اگر کوئی دوست کسی کو کہے 420 تو فوراً وہ برا مان جاتا ہے، تو آداد میں بھی تاثیر ہے، تو لہٰذا 786 اگر ایسی جگہوں پر کہ جہاں بسم اللہ لکھنے میں بے ادبی اور بے حرمتی ہو رہی ہو، اگر کوئی لکھنا چاہے تو لکھ سکتا ہے، بزرگوں نے جو ہے اس کو لکھا ہے اور استعمال کیا ہے۔ صاحب نے سوال کیا ہے کہ جماعت اسلامی کیسی جماعتیں اس پر روشنی ڈالیں؟ یہ جو جماعتیں ہیں بریلی، رضاخانی، دیوبندی، جماعت اسلامی، تبلیغی، ان میں یہ کس چیز کا بنیادی اختلاف ہے؟ جماعت اسلامی سے تبلیغی اور دیوبندی جماعت کا اختلاف یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا کہنا یہ ہے کہ صحابہ اور انبیاء علیہم السلام معصوم نہیں ہوتے، بلکہ وہ گناہ کرتے ہیں، نبی سے بھی گناہ سرزد ہوتا ہے اگر کسی وہ بعد میں توبہ کر لیتا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی کے کسی عمل کو اگر گناہ تصور کیا جائے تو نبی کے ہر عمل میں شک ہوتا ہے کہ نبی نے یہ بھی گناہ کیا ہوگا، یہ بھی گناہ کیا ہوگا، اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی میں گناہ کرنے کی طاقت تو ضرور ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت کا پہرا لگا دیتا ہے کہ نبی گناہ نہ کرنے پائے۔ صحابہ سے بھول ہوئی، اجتہادی خطا ہوئی، لیکن صحابہ کی خطا کو، غلطیوں کو بیان نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ صحابہ کی زندگی میں ہمارے لیے جو نمونہ ہے وہ ان کے اعمال حسنہ میں نمونہ ہے،
ان کے وہ بھول میں اتحادی کتاؤں میں نہیں, اس لیے اس کا ذکر بھول کر نہیں کرنا چاہیے. یارب بابا کی تصویر ہے, کیا یہ کبھی ولی تھا؟ اگر یہ ولی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ یہ داڑھی مڈا ہے. جب داڑھی نہیں ہے تو ولی کیسے ہو سکتا ہے؟ اور تصویر گناہ کبیرہ ہے, اور کفر و شرک کے بعد بدترین گناہ ہے. جو تصویر جس کی بٹی ہو وہ جو ہے مومن نہیں ہو سکتا, اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. افریقہ کا جو بچہ پیدائش کی حافظ قرآن ہے, اس کے بارے میں کچھ روشنی ڈالے. ہمارے علماء نے, اکابر نے اس کے بارے میں خاموشی سے کام لیا ہے اور کروایا ہے کہ یہ سچ بھی ہو سکتا ہے اور جھوٹ بھی ہو سکتا ہے. اس پر اعتبار کرنا اور اسے جھٹلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. گوشت کے علاوہ کبھی بھی گوٹی بھیجا بھی ہوٹل مانو والی نے, کیا کھانا صرف ہے؟ حدیث کی روشنی میں سمجھائیے. نہیں میرے بھائی, یہ کھا سکتے ہیں, حلال ہے. کسی بھی حلال جانور میں سات چیزیں حرام ہیں. ایک اس کا خون ہے, عورت کی شرمگاہ ہے, مرد کی شرمگاہ ہے, رشتہ ہے, ایسا کچھ سات چیزیں ہیں جس کو حرام قرار دیا گیا. ان کے علاوہ یہ کبھی کی گوٹی بھیجا بھی مرغے جس کو ذکر کیا ہے, آپ جو ہے دل کھول کر کھائیں گے. کے جی ایف کے مسجد اعظم کے امام صاحب نے کہا ہے, ابراہیم علیہ السلام کے ابا مسلمان تھے اور ان کے چچا کافر تھے. امام صاحب بریلوی ہیں. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے ساتویں پارے میں کہا, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ, جب ابراہیم علیہ السلام نے ابھی کے معنی عربی میں باپ کیا آتے ہیں, قرآن میں اللہ نے ام کے معنی چچا کیا آتے ہیں, امن چچا, ابن باپ. قرآن نے کہا, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ, جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ابا سے آزر سے کہا. قرآن نے ابا کہا تو تیرے باپ نے چچا کہا, تو قرآن پر ایمان لانا چاہیے, تیرے باپ پر ایمان لانا چاہیے. یہ بتاؤ, قرآن نے کہا اب کے اب اپنے ابا سے کہا, کیا ضرورت ہے تعبیر کرنے کی؟ آزر کی کوئی رشتے داری اس ایمان کی معلوم ہوتی ہے, اس لیے اس کی وکالت کر رہا ہے. گردن کا مسا کرنا مستحب ہے, اگر کسی نے کیا تو ثواب ملے گا, نہیں کیا تو اس پر کوئی پکڑ نہیں. لیکن غیر مقلد اور حدیث اس کا انکار کرتے ہیں, لیکن حدیثوں میں اس کا جو ہے وجود موجود ہے, ثبوت موجود ہے. میں نے بتایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نماز اور نماز پیغمبر, آپ اس میں دیکھیں کہ اس حدیث کو نقل کیا گیا. اللہ تعالیٰ کہنے کو سننے کو قبول فرمائے, حق پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ باطل سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے, جلسہ کرنے کرانے والوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام على سید المرسلین.